السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہی نگر کے احباب کے لیے ایک بہت ہی اہم خوشخبری ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, آدمی صبح کو مومن ہوگا اور شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. اللہ پاک ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. اس نازک موقع پر ہمیں اپنے اور اپنے نسلوں کی ایمان کی حفاظت کرنا بے حد ضروری ہو گیا ہے. اسی فکر کے پیش نظر مجلس تحفظ ختم نبوت بلہ گوڑہ کے زیر اہتمام ایک تربیتی کیمپ, ایک تربیتی ورکشاپ 11 اگست بروز اتوار بعد نماز فجر تا عشاء منعقد کیا جا رہا ہے, جس میں تمام مسالک کے اتفاق سے جو باطل اور اسلام سے خارج فتنے ہیں ان سے اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کی جائے اور اس پر کیسے ہم اپنے ایمان کو بچائیں, اس پر انشاءاللہ بڑے بڑے علماء کرام مفتیان کرام کے ذریعے سے گفتگو کی جائے گی. اس سے ہم علم حاصل کریں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں. جیسے قادیانی فتنہ ہے, گوہر شاہی ہے, شکیلی ہے, غامدی ہے, اور بھی بہت سارے ایسے فتنے ہیں جو ہمارے ایمان لیوا فتنے ہیں اور ایمان سوز فتنے ہیں, ہمارے ایمان کو خراب کرنے والے فتنے ہیں. اور اس ورکشاپ میں اسلام کی بیسک اور بنیادی بلیفز ہمارے کیا ہونے چاہیے, عقائد کیا ہونے چاہیے, بنیادی اسلامک ایجوکیشن ہماری کیا ہونی چاہیے, ان سب چیزوں کے سلسلے میں علماء کرام روشنی ڈالیں گے. آپ تمام سے اپنے اپنے نوجوان بچوں کے ساتھ میں, اسکول والوں سے اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ میں, اور اہلیہ محلہ سے اپنے اپنے اڑوس پڑوس کے ساتھ میں شرکت کی گزارش ہے. انشاءاللہ اس کیمپ کے اندر تعام کا بھی نظم ہوگا. تاریخ یاد رکھ لیجئے, 11 اگست بروز اتوار بمقام مرکز شاہین نگر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.